اللہ کو ماننے والا کون ہے جو یہ کہتا ہے کہ میں اللہ کی تعریف سے
زیادہ تھی سزا تم نے کم دی، جتنی کم تم نے
सजाती उसका अजर तुमको वहां मिलेगा, और अगर ऐसा हुआ कि अजर भी उसने कम की थी सजा तुमने ज्यादा दे दी, ऐसी सूरत में जितनी सजा ज्यादा हुई उसका अजाब तुमको वहां भुगतना हो। अब यहाँ औरत ने गिलास तोड़ दिया तो हमने सर तोड़ भारत में ऐसे जमुई किस्म के हुआ क्या, एक जगह से साबुन पानी में डाल दी जरा गिर गया ऊपर से एहतियात करने लगी ऊपर से नीचे पानी में गिर गया और गिरा हुआ पड़ा हुआ था। बस इस दर्जे नाराजगी अपनी आदमी के दरमियान में कि तुमने बेहतियाती की और नीचे डाल दी करके गिर जाएगी मूल्य खराब हो जा रहा, इस दर्जे नाराजगी इस दर्जे नाराजगी के दो खानदान के जिम्मेदारों को बिठा के बात करना हो। ये हमारे काबिल बुजुर्गों की जिंदगी का जो हाल था वो ऐसा था कि एक साहिबा घर की खादिमा नौकरा नहीं थे, उन्होंने आईना लगाया लाते लाते हाथ से छूट के नीचे गिर कर टूट गया, बड़ी घबराई हुई आगे कहने लगी कि हजरत अल्लाह वालों में जो आप ऐसा हो गया ऐसा हो गया, हजरत आईना मेरे हाथ से छूट के नीचे गिर गया और टूट गया। तो उन्होंने फरमाया अच्छा हुआ उनको देखने का आधा टूट गया। ये चीज कहां से सीखी उन लोगों ने, ये चीज सीखी उन लोगों ने हजरत सहाबा से, हजरत सहाबा ने कहां से सीखी, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम की जाते गिराने से। सुना होगा हमें हजरत सैयदना हसन रजी अल्लाह तआला को दस्तरखान पर बैठे हुए हैं, खादिमा ने सालन दस्तरखान पर लाना चाहा, नहायत गर्म कटोरा था वो लाकर रखते रखते छूट गया और आपके बदन स्तर पर गिर गया। सैयदना हसन रजी अल्लाह अन्हु की वो खादिमा बड़ी घबराई गई, पता नहीं क्या होगा, एक तो चीज जाया हो गई दूसरे बदन पर गिर गई, जितने गर्म हुआ हो गया कि अजियत का सब बन गई। मगर जी बड़ी होशियार उसने कहा बड़ा रिफा की आयत बड़ी बजाय कुछ कहने के मन का आदमी मुझसे रोकी जाने वाले तकीन कौन लोग हैं, तकीन कौन लोग हैं कहा के उससे रूपी करने वाले। आप ने तो उनको हवाला समझ नहीं आ रहा होगा और मैं जो आप ने उनको हवाला नहीं समझ नहीं आ रहा। कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया जन्नत की तरफ दौड़ो मगफिरत की तरफ लपको, जो तैयार की गई थी मुस्तकियों के बाद और मुस्तकी अल्लजीन यकुन अफिस्सर्रा वज़्ज़र्रा, जो खुशी में तंगी में तकलीफ में राहत में खर्च करते रहते हैं, वल काज़िमीन अल-ग़ैज़ उससे रुपी जाने वाले। हज़रत सैयदना हसन रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाया उससे को मैंने पी लिया, मैंने कहा मुझसे वो पीने में आ रहे हैं तो सूर माफ कर देना आ रहे, लेकिन सूर को माफ नहीं करने की सूरत में बारह फिर भी राजा इम्कान भी रहता है। इस बात का फौरन आगे का जिमला पड़ा बल्ला बीना जिन्ना लोगों की गुजारियों से तंदुरुस्त करने वाले, आपने फरमाया कि जा मैंने माफ कर दिया। उस खादिमा और नौकरानी ने समझा कि मौका बड़ा अच्छा है, उसने आगे का जुमला पढ़ दिया बल्ला मुहसिनी अल्लाह एहसान करने वालों को पसंद करते हैं, तो फरमाया कि जा मैंने तुझे आजाद कर, इसकी सिफात है ये मुस्तकीम की सिफात है। और अभी को तो हमने मुस्तकीम हुआ करते हैं, अभी आपने आयत करीमा सुनी अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तक़ून, और दूसरी जगह पर आने बाद में जो मैंने खुतबे की आवाज में पढ़ी आए उसने बड़ी उम्र के साथ में ये बात बयान फरमाई इन अवलिया को इन मुत्तकून, अल्लाह के औलिया तो सिर्फ मुस्तकी लोग तकवे वाला है वही अल्लाह पता है, नमाजों के छोड़ने वाला तकवे वाला हो सकता है, नशा
کرنے والا تقریبا نہ ہو سکتا ہے. پیارے حدیث نبوی کی سنتوں کی بنا پر بھی کرنے والا تقریبا والا ہو سکتا ہے. جن میں کمالِ ایمان ہو جن میں کمالِ تقویٰ ہو میں اولیاء کہتے ہیں. یہ ساری چیزیں ان لوگوں نے سیکھی اور یہ سب بھی کیونکہ کسی آدمی ان کا اہتمام تھا ان کا عالم. حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے والد بزرگ بار کا بہت مشہور واقعہ ہے اور اکثر لوگ سنایا کرتے ہیں. بغیر اجازت کے تھوڑا سا پھل کا ہے معافی مانگنے کے واسطے چلے گئے. جس کا ہے وہ معلوم نہیں, جس کا ہے تلاش کرنے کے واسطے نکل گئے. آج کوئی بولے یہ بات ہے بولے گا بڑے صاحب اس کے زمانے کی بات نہ کرنے کا. پہلے یہ معلوم کرنے کی وہ ہمیں کوشش کی ہے آیا کہاں سے جس کا ہے اس کے بعد سے لمبا سفر کیا جہاں سے پانی پانی سے بہتا ہوا آ رہا تھا. جاتے رہے جاتے رہے دیکھا کہ وہاں باپ ہے اور جناب ان کے اوپر ڈہیاں ہیں اور وہاں سے آگے بھی نہیں پیچھے بھی نہیں تو یہی باپ تھا اندر سے لے لیے. بعد میں جو آدمی موجود تھا اس نے کہا کہ بھائی تمہارے باپ کا مر رہا ہے یہ سب نے کہا لیا تو میں اجازت دے تو مجھے معاف کر دو مجھے اجازت دے اس کو میرے حق میں لائٹ کر دو. حال بھی بڑا عجیب تھا ہمارے زمانے کے حالات بھی بڑے عجیب تھے. باپ میں رہنے والے شخص نے یوں کہا جیت کا جو مالک ہوتا ہے اسے معاف کرنے کا حق ہوتا ہے. میں نوکر ہوں یا کا مالک نہیں ہوں, میں باپ کا نوکر ہوں. باپ والے کے پاس میں نوکری کرتا ہوں. باپ میرا نہیں ہے جس کی چیزیں جائیں گے اس سے معافی مانگ ہم آپ کو دے. آج کے اچھے اچھے جتنا کہتے اور کوئی آگے یہ بولتا کیا بول کیا آگے کے بیٹا میں جواب لگ رہا ہوں کوئی مطلب نہیں. ساتھیوں کا ساری ضرورتوں کے مجموعی کے سلسلے میں تو بی ایس پی آر کی چل رہی چل رہی ہے دین کے معاملات میں بھی چل رہی. جس کی چیز چاہے اس کی چیز جیسا چاہے ایسا استعمال کر کوئی اچھا کام کرنا چاہے دکانوں پہ اس کے ذریعے اٹھا کے لا دے عجیب غریب کے دکان کسی نئے کو گرا رہا ہے کسی اچھے چیزیں اگا کے اٹھا رہے ہیں غریبوں کو یا لوگوں کو گرا رہا ہے ہمارے سلسلے میں لے کے جا رہے ہیں. چیزوں کا استعمال دین کے اوپر سب کے طرف ہونا شروع ہو گیا. حضرت اتنا خاطر ملا ہے رحمت اللہ لینے کے بعد اجازت کی وہ بھی سکھانے کی حالت میں کھانے پر معافی مانگنے کے واسطے گئے. نگران کا جو کہتا ہے کہ باپ کا مالک میں نے ہوں اس وقت معافی کہا مجھے حاصل نہیں جس کا باپ ہے اس سے جا کے معافی ہوں. تقوی والے کو کہتا ہے نہیں بھائی کہاں ہے ذرا وہ بتاؤ تو میں معاف ہو گئی اب اس سے دوسرے کا آگے بھی معاف کر دوں. سرے سے پھل کو معاف کرانے کے بعد سے اس سے باپ ہوئے اتنی محنت کر رہے ہیں مشقت برداشت کر رہے ہیں یہ تقویٰ کہاں سے سیکھا گیا ہوں سب یہ تقویٰ سیکھا گیا انہوں نے حضرات صحابہ کے نام سے اور صحابہ کے نام نے کہاں سے سیکھا نبی رحمت اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی سے. یہ تعلق بن گئے کو میں تھوڑے وقت میں بیان کر رہا ہوں فیضان سمجھانے کے بعد تو بیان کر رہا ہوں. فیضان سمجھنے والا کیا ہوتا ہے فیضان جو چیز کسی کے پاس ہو وہ دوسروں تک پہنچے
उससे दूसरे तक पहुंचे, उससे दूसरे तक पहुंचे, यहां जमीन में हर तक पहुंचे, यहां के पास जमीन में वहां तक पहुंचे। इस तरह मामूली तरह एक बार कुर्बानी आता है मरवाने, जाता है मालूम नहीं, मालूम तो हो गया कि कुछ तमाम बात है, अलग जंगलिया जाकर करने करनी शुरू कर, और इतनी ज्यादा वजन का सुधारी के देख के बाद हमको तरह जाता था। किसी ने कहा हजरत इतनी वजन का क्या है सुना है, ऐसा मालूम होता है कि उठाए हुए कपड़े को निकालने के लिए जान भी निकाल लेते हैं, जानते भी करने के साथ कप्पा निकल जाता है तो मुझे ये पता इसलिए कि नबी अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसलन इरशाद फरमाया है कि जिस जिस में नाजायज माल जाए वो तहज्जुद ही करा दिया जा सकता है। वहां से उन्होंने हुक्म किया, सहाबा में मुंतजिर हुआ, सहाबा में अंबिया में मुंतजिर हुआ, ये जो अल्लाह को नाराज करने वाली चीजों से गैर कानूनी तौर पर बचने का जो जज्बा और वस्तु है उसको तकवा कहते हैं। दो सिफात का नाम है युद्ध मंदिर विनायक, लेकिन ये दो सिफात मामूली सिफात नहीं है, तमाम सिफात को जमा कर देने वाली एक सिफत है ईमान और दूसरी सिफत है बुजुर्गों से ये चीजें लेने की। अल्लाह के उन बंदों ने गैर मामूली बंदगा ने हक पर मेहनत की और एक नहीं दो नहीं सैकड़ों नहीं हजारों ग्यारह बंदा ने इस उम्मत में पैदा करवाया, उनको जरा जानने की कोशिश करना, उनसे कम से कम कुछ के हालात को जानने का इंतजाम करना चाहिए। उन लोगों को खाली दो चार के नाम बड़ी मुश्किल से मालूम है, वो भी मालूम हमारे किसी गलत की वजह से दूसरे को वैसा नहीं, कहीं बयान बयान में किसी से नाम सुने होंगे तो मालूम हो गए लोगों की जिंदगी के हालात को पड़ गए जाते। इसीलिए एक बार हम आप पर आजकल बहुत खुशियत से अर्ज करते जा रहे हैं कि इस वक्त में लोग बहुत टेंशन में कंफ्यूज है, क्या करना क्या नहीं करना, क्या सही क्या गलत, क्या हक क्या बातिल, कौन अच्छा कौन बुरा, तमीज करना मुश्किल हो गया, कवा बना परेशान है बेचारी। इस बात से हम आप लोगों को ये मशवरा दे रहे हैं, इसकी मिसाल ऐसी है जैसे आपको किसी अंधेरे कमरे से काम हो और उस कमरे में बहुत सी चीजें हों, फायदे वाली की नौकर वाली और बीज की बुरी भी, अच्छी भी खराब भी, काम की भी बेकार भी, बहुत सी चीजें हैं और अंधेरा होने की वजह से कौन सी चीज में हो, कौन सी चीज मत नर हो, कौन सी चीज उठाऊ, कौन सी चीज न उठाऊ, कौन सी चीज फायदे की है, कौन सी चीज नुकसान की है, समझ में नहीं आ रहा क्या करना है। इसी जगह ये परेशानी को दूर करने के बाद क्या करना, परेशानी को दूर करने के बाद रोशनी कर देना होगा, कमरे में रोशनी करना, रोशनी करने से साफ समझ में आ जाता ये काम की है, ये काम की नहीं है, अच्छी है या खराब है, जो फायदे वाली है ये नुकसान वाली है, रोशनी से साफ समझ में आना शुरू हो जाता। ऐसे ही इस वक्त में जहालत की तारीकी है, हमारे जो हालात है इन हालात में जहालत की तारीकी की वजह से लोगों को ये समझ में आ रहा क्या अच्छा है क्या खराब, इसके मशवरा यह है कि इल्म की क्षमा हो जाता कुरान पर है, हदीस पर है, हालात पर है, नबी अहमद की हयात के तजुर्बा पर है, बुजुर्गान दीन की जिंदगियों का मुताला करें तो आपको इल्म की रोशनी मिलेगी, समझ में आएगा।
کیا پسند ہے کیا ناپسند ہے، ان کو کون سی چیز پسند کی جاتی ہے کون سی چیز ناپسند کی جاتی ہے، آج کل جسے اتوار سننے کو مل رہا ہے کوئی اتوار ان کی لمبی لمبی تصویروں میں نہیں ملے گا، وہاں ملے گا قرآن، وہاں ملے گی حدیث، وہاں ملے گی اللہ کی پسندیدہ اعمال، وہاں ملیں گے اللہ کی پسندیدہ صفات، وہاں ملے گی آخرت کی فکریں، کامل کی زندگیوں میں آپ پڑھیں گے بھی نہیں چیزیں، اللہ کا خوف اتنا ریت کو معاف کرنے کے بعد یہ ساری اوسط کر کے اور آگے کا بھی مشہور حصہ ہے، معاف ہونے کے بعد سے اور اس کو بھی آگے کرنا پڑا، والدہ پیسے والد اور صاحب والے حضرت سیدنا عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے جو برکات جو اثرات جو نورانیت جو روحانیت جو تاثیر اور خصوصیت اللہ نے ان کے اندر پیدا فرمائی، تو بچپن میں چوروں کے لیے توبہ کا گیا رضی اللہ عنہ رحمت اللہ علیہ نے سبب اور ذریعہ بچپن سے انہوں نے توبہ کیا، سیکھنے کی چیزیں ہیں اور اسے ہم نے یہ لیا سمجھنا چاہیے کہ ہم نے پہل حاصل کیا، ان کی چیز نہیں لے رہے البتہ فیض حاصل کرنے کے واسطے متاثر ہونے کے واسطے اپنے اندروں میں تھوڑی سی صلاحیت پیدا کرنا پڑتا، زمین میں نرمی نہیں پانی لیتا پیدا ہے پتھر ہے نرم، نرمی ہے اس کو سختی، جس میں نرمی رہتی ہے نا اس کو ملتا ہے خیر، اور جس میں سختی ہوتی ہے اسے خیر نہیں ملتا، آپ بولیں گے آپ بولے گا میری بات ہو تو آپ کر سکتے ہیں، جو بات آپ کو سنائی جا رہی میری میری نہیں ہے یہ اولی تو آپ اس کے بنتا خاتم الزمین رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، آپ نے فرمایا میں جو ہوں مسلم جو ہوں مسلم جو نرمی سے پہلے ہوں وہ تمام ہے، نرمی سے ملتی آپ سستی سے نہیں آج کل اور اتنا ہی سمجھاؤ بتا سے ہو رہے ہیں، گلاب کے پودے کی جڑ میں خوشبو آ جاتی ہے، مگر وہ گلاب کے لہنی کو لگے ہوئے کانٹے کا خوشبو دے رہے ہوتے رہتے بولے تو وہ جڑ میں جو مٹی ہے اس میں نرمی ہے، لیکن اس کے پیچھے لہنی میں جو کانٹا ہے اس میں سبزی ہے، سبزی رہے تو بول کے اور آج کل اپنے اندر کوئی سبزی بات آئے تو بہت اچھی چیز سمجھ کے بول رہا ہے، میرے اندر سب چھوڑی نہیں انہیں کھانا اچھی چیز سمجھ رہا ہوتا ہے، خراب چیز نرمی ہونی چاہیے، اسی بات سے ایک بزرگ بولے وہ کانٹے جو سخت ہونے کی وجہ سے خوشبو نہیں ہے، وہ کانٹوں کو لے کے جمع کر کے بہت سارے کانٹے پتھر پہ ڈال کے مچھی لے کے اس کو پیسنا رگڑنا، رگڑنے کے بعد میں جب اس میں سختی ختم ہو جاتی تو اس کو ایک آرام میں لے کے اس میں تھوڑے پھول کے پتیاں ڈالنا، تھوڑی دیر رکھنا، تھوڑی دیر رکھنے کے بعد میں وہ پتیاں نکال کے وہ پاؤڈر صبح بولنا کانٹوں کا پاؤڈر صبح بولنا، یہ تو خوشبو آ رہے نہیں آ رہی مجھے تو بول رہے آ رہے، اب اس کو سمجھانے کے بعد میں ہمارے بڑے بولے پہلے کہیں کو نہیں آئی تھی اب کہیں کو آئی، پہلے اکڑا ہوا تھا اس بات سے نہیں آئی اور اب رگڑا ہوا ہے اس بات سے، پہلے اکڑا ہوا تھا اس بات سے نہیں آئی اور اب مٹا ہوا ہے اس بات سے آئی، پہلے جنا ہوا تھا اس بات سے نہیں آئی اور اب چکا ہوا ہے اس بات سے، تکبر غرور گھمنڈ یہ ہمارے اکاگر
جو لوگوں کے ساتھ ہیں ایسا اچھا رویہ ہر ایک کے ساتھ ایسی نرمش ایسی مناسبت. حضرت سیدنا خواجہ معین الدین چشتی رحمت اللہ علیہ انسیت محبت کا بہتر انسیت الفت ان کا بہت ہی نمایاں وقت تھا جو ان کو دیکھتا تھا ان کا مانوس ہو جاتا جو ان کو دیکھتا تھا ان کا ہو جاتا ایک ایک قبر میں لاکھوں لوگ توبہ کرتے تھے. اسی لیے ہمارے رسول کی ملاقات محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں فرمایا بہا ان سے الفت کے دریا بہا بہا ان سے الفت کے دریا بہا دے گلے دشمنوں سے لگا کر چلا جائے. خصوصیت رہنا محمد حدیث میں آتا ہے جس آدمی میں الفت نہیں ہے وہ کسی سے جڑتا نہیں اس سے کوئی جڑتا نہیں. حدیث میں آتا ہے کہ ایسے آدمی میں کوئی خیر نہیں ہے لا خیر فی من لا یعلم ولا یعلم. جس آدمی میں الفت نہیں محبت نہیں خصوصیت نہیں اس میں کوئی خیر نہیں. ہمارے پاس کوئی آئے تو پھر آنا چاہیے. ہمارے اندر یہ خوبیوں میں ہم کڑی کوئی اچھائی دیکھیں تو ہم اس تک پہنچیں. ایک مرتبہ اگر آ گیا پھر نیا مطلب جو ہے کہ مزاج ایسا سخت ہے ایسا دل شروع ہے ایسا سخت مزاج ہے کہ ایک مرتبہ کام اپنا پڑ گیا تو پھر زندگی بھر نہیں بھائی وہ آدت میں منہ لگانے کے لائق نہیں. اس کے بعد تو ہے ایسے آدمی کی بات تک ہو جائے الفت ہونا ہوتی ہے اور یہ برائیوں کے ساتھ میں سلوک تھا ہمارے یہاں کے ساتھ اپنے گھر کے افراد کے ساتھ میں کیسا رہتے تھے ہوں گے اپنے گھر کے لوگوں کے ساتھ میں کیسا رہتے تھے ہوں گے. آج ہی میں نے ایک کتاب پڑھی اس میں ایک حدیث کا ترجمہ لکھا ہوا تھا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا کہ جب گھر میں مرد اپنی بیوی کو اور بیوی اپنے شوہر کو دیکھتی ہے تو عین اسی لمحے میں پروردگار عالم ان دونوں پر اپنی رحمت کی نظر رکھتی ہے. جو تاکہ یہ وہ جو لوگ اپنے گھر والوں کے ساتھ میں سلوک کیسا کرے عجیب بات ہے گھر والوں کے ساتھ میں سلوک کی سب سے زیادہ شکایت ہے بہت برا سلوک شکایتوں کا اخبار ہے. باہر والوں کے ساتھ تھوڑا بہت اچھا رہے تو دیکھو گھر والے کے ساتھ کیسا ہے. پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے جو گھر والوں کے ساتھ سب سے اچھا رہے بھائیوں کے ساتھ بہنوں کے ساتھ عزیز و اقارب کے ساتھ رشتے داروں کے ساتھ ایسا تو بیٹا تو تم منع جن آدمی کا الفت ہوگی محبت ہوگی اس میں ہدایت ہوگی. اور آج کی جو صورت حال ہے دواخانے میں لے جا کر ان کو شریک کیا گیا. ہم لوگ مستقل مریض ہیں حضرت کے بیٹ کے بعد میں ایک بیٹ اس پر ایک مریض بڑا ہوا. اب یہاں ہم لوگوں کا آنا جانا رشتے داروں کا بہنے آ رہے بھائیاں آ رہے مختلف قریب کے دور کے لوگ آتے چلے جا رہے ہیں ڈاکٹر نہ آ رہے ہیں مریض آ رہے ہیں کثرت سے لوگوں کا آنا جانا یہ کہتے تھے کہ وہ بازو کے بیٹ والا ہونا شروع کر دیا. ہم نے کہا بابا کہیں تو آپ سو رہے تھے میں یہ کام ہوں ہوتا آپ کے والد صاحب کے پاس میں آپ کے خاندان کے لوگوں کے آنے جانے ان کی حال و حال اور محبت کو دیکھ کر مجھے میری اپنی حالت اور میرے اپنے گھرانے کی حالت پر افسوس ہو کر مجھے رونا آ رہا ہے. اور ہم نے کہا کہ دو تین دنوں میں کوئی اس کی لالت کو آگے پوچھ کے دیکھا ہی نہیں. ہم نے اس نے کہا کہ آپ کا اولاد نہیں ہے آپ کا بیٹا وغیرہ نہیں ہے. اس نے کہا کہ مجھے میرا سگا بیٹا موجود ہے مگر مجھے پوچھ کے نہیں دیکھا جبکہ میں نے اپنے اس بیٹے کے ساتھ یہ سلوک کیا ہے میری ملازمت کی جگہ میں نے اسے ملازمت دلائی اور اس
تو غالباً خلافے کے واسطے صحیح راستہ نہیں مل رہا تھا تو میں نے غلط راستہ بھی اختیار کیا ہے. اس کا کچھ دوسرا ہدایت ہونے کو نہیں بتا رہا. اسے غلط راستے کے اختیار کرنے کے جائز ہونے کو نہیں بتا رہا, اس کا قصہ سنا رہا ہے. معذور بنا دیا جاؤں تب یہ ایسا ہو سکتا تھا. تو اس واسطے میں نے جا کر دماغ کے ماہر ڈاکٹر سے اپنے دماغ کے متاثر ہو جانے اور جنون اور بیماری کے عارضے میں مبتلا ہونے کا سرٹیفکیٹ حاصل کر کے پیش کرا. تو اس کے بعد میں اس کو ملازمت ملی اور اس بیٹے کا میرے ساتھ سلوک کا یہ عالم ہے. میں دوا کھانے کے پاس ہوا ہوں اور وہ مجھے ایک مرتبہ بھی آ کر دیکھنے اور پوچھنے کو دے جاتے. لاگت کی ہدایت ہمیں یہاں نے ایمان کی تھی اور یہ ایمان نہیں کی تھی. ان سے ان سے سیکھو, ان سے محبت سیکھو, ان سے الفت سیکھو. حضرت صحابہ والے احترام رحمہ اللہ کا تو عالم یہ تھا اگر اپنا کھانا چھوڑ کر دوسرے کو سکھائی کی ضرورت پڑتی تو ملا اپنے لباس چل کر کے دوسرے کے بدن ڈھانکنے کی ضرورت پڑتی تھی تو دوسرے کے بدن ڈھانک دوسرے کے ساتھ اگر اپنی مشقت اور تکلیف خرابی پڑتی تو اس کے بعد میں ہمارا تیار ہو. یہ چیزیں جن لوگوں نے لی ان لوگوں کو ہمیں کے مانا میں فیوز پیدان حاصل ہو رہا ہوتا سے ہو گیا. ایسے زہد ہے, دنیا کی ذرا مرضی ہے, آخرت کی فکر ہے اور لذات خواہشات سے خیال کرنا یہ اللہ سے اللہ میں قابل میں بزرگوں میں بہت پایا جاتا. قدر سیدنا پرگتی میں اس کے ساتھ ملے ہوں گے مخصوص سلسلے میں سلسلے کے کراچی کے تعلق کرنے کی یہ مسجد نہیں ان کی نظر سے کھڑی چلی دوسری لگی ہے مخصوص اللہ ہونے والی مسلم نے ارشاد فرمایا کے بارے میں حدیث میں روایت سے آیا نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی چھلے ہوئے آٹے کی روٹی تناول نہیں فرمائی. آج سے ہمارے گھر میں جو روٹی بنے گی بغیر چلے ہوئے آٹے کی بنے گی. لداخ میں ضرورت پورا کر فرمایا ہر کارے جائے گھر مگر لداخ میں ہو جاتا ہے. ہر کارے جائے گھر مگر لداخ میں ہو جاتا ہے. لداخ کو مت یاد رہے اللہ بس باقی ہو. بہت سارا زندگی ہمارے کاری اور آپ نے آخرت سے سب سے پہلے بنا دیں گے اس میں انہوں نے کہاں سے سیکھی کے نیچے لیتے ہوئے ہوں گے. دیکھو
لیتے ہوئے ہوں گے. گیا اور دور سے ان کو دیکھا ایک دم سادہ پوشاک کی اور نیچے لیٹے ہوئے ہیں, ایک قدم دور کھڑا ہوا ہے اس کے اوپر چاہیے. اور پھر اس نے کہا کہ میں نے بڑے بڑے بادشاہوں کے دربار میں حاضری دی ہے لیکن کہیں بھی اتنا مرحوم نہیں ہوا جتنا مرحوم میں آیا ہوں. سیرت کی کتابیں آپ پڑھیں, حالات زندگی پڑھیں, ہمدار صاحب کے گرام کے, تو آپ کو پتہ چلے گا یہ کھڑا تھا کہ افغانستان کے حکومت مسلمان حکومت کو سالانہ ٹیکس ادا کیا جاتا تھا جسے جزیہ کہتے ہیں. ہر سال مسلمانوں کی سیمان بیمار تھا جزیہ وصول کر بھی چلے جاتے. ایک سال ہوا دو سال ہوا چند برس کے بعد میں مقرر آباد پر جزیہ وصول کرنے کے بعد میں کچھ مسلمان پہنچے اور بادشاہ کے پاس پہنچ گئے. بادشاہ نے کہا کہ وہ جو ہتھیار لاتے تھے نا پہلے جو لوگ آتے تھے وہ لوگ کہاں ہیں؟ بولے نہیں وہ اللہ کو پیارے ہوں گے, ہم ان کی جگہ ہم ذمہ دار پر رہ گئے ہیں, اس بات سے ہم آئے. کہنے لگے کہ ہم ان کو تو دیتے تھے جتنی ہم نے تم کو نہیں دیں گے. کیوں نہیں دیں گے؟ ہماری سرحد میں آ جانے پر ہم متاثر ہو جاتے تھے, میرے ساتھ کہیں گے لیکن کوئی تاثر میرے اندر نہیں ہے. میں ان لوگوں کو دیکھنا چاہتا ہوں جن کی راتوں کے جاگنے کی وجہ سے ان کے چہروں کے اوپر پرکاش کے آثار ہو گئے. ہم ان لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں جن کی مدد کے اوپر زیادہ پریشانی ہوتی تھی, اور ہم ان لوگوں کو دیکھنا چاہتے ہیں جو سادہ زندگی کی وجہ سے قسم قسم کی لڑائی اور مرادن چیزیں اور لذات اور خواہشات میں مبتلا ہو جانے کی وجہ سے جو موٹے کھاتے اچھے خاصے جلدی ہو جاتی موٹے وہ لوگ مجھے بچتے تھے, ان کے چہروں سے فسراہٹ نمایا ہوتی تھی, ان کے چہروں سے راتوں کا جاگنا سمجھ میں آتا تھا اور ان کے لباس ساتھ ہی سمجھ میں آتی تھی. جب وہ ہماری لہر میں آتے تھے تو ہم مرعوب ہو جاتے تھے. تم یہاں سامنے پہنچ گئے تب بھی ہمارے اندر کوئی لوگ نہیں, ان سے لڑنے کا ہمارے اندر حوصلہ نہیں تھا, تم سے لڑنے کی ہمارے اندر جرات موجود ہے. اس طرح اگر ہم تم کو جزیا نہیں دیں گے لڑنا پڑے گا تو لڑنے کا ہم دے گا. ساتھ کی ریسی تھی اللہ سے کہا نہیں گیا, ساتھ کی ریسی تھی بات کی اولیاء کرم نے اور اس ساتھ کی کہاں سے تھی جینے لوگ والے نبی علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات کی کرم. دنیا تو میرا پتی اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمارے غریبوں کا اہتمام کتنا زیادہ, آپ کی ایک ایک سنت کا انتظام کتنا زیادہ. حضرت شیخ احمد صاحب جی مجدد القرطانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ارشادات میں فرمایا ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی تعمیل میں دوپہر میں تھوڑی دیر کے لیے لیٹ جانا خلاف سنت ہزاروں راتوں میں جاگنے سے افضل ہے. سنت کی اہمیت اتنی, سنت کی اہمیت اتنی زیادہ ہے اور وہ بھی حضرت اولیاء کرام ان لوگوں نے استفادہ کیا اپنے بڑوں سے, انہوں نے استفادہ کیا اپنے بڑوں سے, انہوں نے بڑے حاصل کیا ان سے, انہوں نے بڑے حاصل کیا ان سے. یہ جو سلسلے برکات اور سینے دین کا ایک سے دوسرے کو اور دوسرے سے تیسرے کو اور تیسرے سے چوتھے کو منتقل ہوتا رہا ہے, اس چیز کو کہتے ہیں پیدار. اب ہمیں ہم کو بھی استفادہ کرنا ہے ان چیزوں سے, تو چیز حاصل کرنے کے بعد میں طریقہ وہی اختیار کرنا ہے جو ان لوگوں کا طریقہ. ہوا یہ چیز سمجھ لیجیے کہ بنیادی بات سامنے آئی ہے کہ صاحب یہ صفت سے تقوا صفت سے یہ مانی جتنی زیادہ ولایت اتنی زیادہ, ایمان کا کمال جتنا تقوی کا کمال جتنا ولایت اتنی ہوگی. جتنے مسلمان کے لیے مشہور ہیں چونکہ ایمانی کی بات میں کے معیار میں بہت ہی اونچے لوگ تھے, اس کے نتیجے
لیے نمبر وہ دلا جانا بہت غیر معمولی کام ہے. جن میں یہ سبان ہے وہی نظر والا ہے, وہی اللہ والا ہے, وہی صاحب ہدایت ہے. لیکن جس میں ایمان نہیں ہے, نقوا نہیں ہے, جہازوں میں جا کے دیکھو حالات کیسے عجیب و غریب ہے. Wow.